ہم جناب محمد شجاعت حسین برکاتی صاحب دارو سلام تنزانیہ السلام علیکم. آپ کا سوال موصولہ جواب حاضر ہے. میری دانش میں میرا خیال ہے آپ کو نئی شخصیت ہیں جو ماضی قریب میں آپ دارو سلام میں تشریف لائیں. چونکہ میں پہلے کئی وزٹ دارو سلام کے کر چکا تو آپ سے میری ملاقات نہیں ہوئی, تو اس لیے میں سمجھا کہ شاید آپ نئے اس جگہ تشریف لائیں خدمت دین کے لیے. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اللہ تبارک و تعالی ہر مرحلے ہر معاملے میں آپ کو کامیابی اور کامرانی سمکنار فرمائے. آپ کا سوال ہے کیا یہ ضروری ہے کہ اگر عشاء کی نماز جماعت سے ادا نہ کی ہو تو وتر بھی جماعت سے نہیں پڑھ سکتے, اگر وتر جماعت سے پڑھ لی جائے تو کیا حرج ہے؟ دیکھیے, اس میں ہمارے علماء اہل سنت جس میں حضرت صدر الشریعہ بھی ہیں, موجودہ زمانے کے ہمارے سنی حنفی علماء اور اعلی حضرت فاضل بریلوی نے بھی فتاوی رضویہ کی تیسری جلد میں یہی قول کیا اور علماء کے اقوال نقل کیے کہ کسی شخص نے اگر عشاء کے فرض جماعت کے ساتھ نہیں پڑھے تو اس کو چاہیے کہ وتر بھی وہ جماعت سے نہیں پڑھے گا, اور اسی پر ہمارے یہاں دارالعلوم امجدیہ سے فتویٰ بھی دیا جاتا ہے.